السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم عزیزوں اور دوستو، بہت سے لوگ ماہ رمضان میں یہ مسئلہ پوچھتے ہیں کہ روزے کی حالت میں مسواک کرنا کیسا ہے۔ تو یاد رکھے کہ روزے کی حالت میں مسواک کرنا جائز ہے، درست ہے، چاہے وہ مسواک نیم کی ہو، چاہے وہ مسواک پیلو کی ہو یا زیتون کی ہو، لیکن یاد رکھیں کہ مسواک کرتے وقت پانی وغیرہ گلے سے نیچے نہ اترنے پائیں کہ اس سے روزہ فاسد ہونے کا خطرہ ہوتا ہے، اس لیے احتیاط کے ساتھ مسواک کرے۔ باقی مسواک کرنے سے نہ روزہ فاسد ہوتا ہے نہ روزہ مکروہ ہوتا ہے، چاہے مسواک نیم کی ہو یا مسواک پیلو اور زیتون کی ہو۔ اللہ رب العزت ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔